ਇੱਕ ਜੋੜੀ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਕਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਚੌ ਸਗਲੀ ਦਾ بسم اللہ الرحمن الرحیم شب اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے دوستو بزرگو آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل اینڈ فیس بک پیج بزنس ٹاک سے مجھے میں ہوں آپ کا میزبان عزیز خان میری طرف سب بھائیوں اور بزرگو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو میں اس وقت موجود ہوں لڈر منڈی میں چھوٹے کٹیوں کا ریٹ لے کر دیتا ہوں یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ ایک دو ماہ کے اندر یہ کراس ہو سکتی ہیں ماشاءاللہ تو چلتے ہیں بھائیوں کے پاس انہیں کی زبانیں سب کو پوچھتے ہیں کیا ریٹ مانگ رہے کیا نہیں ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنی پوچھتے ہیں سب سے پہلے بھائی سے ریٹ السلام علیکم جی کیا حال بھائی جان ٹھیک ہو طبیعت سے ٹھیک ہے کی منگ دے پے جے تو نال جی راہ وہ ویک دس کٹ بات نہیں ہونا پکا ریٹ ہے ایک پانچ اچھا پکڑے دیکھ پانچ پانچ ماشاء اللہ چیک کرو جی چلے کرو جی یہ چیک کرے اس کے بعد ادھر بھی ہے یہ بھی ہے چھوٹے بھی کن دی ایک دس دی لو جی لڈر منڈی جب ریٹ ایک دس ادھر چیک کرے کن دی یہ چیک کرے ماشاء اللہ کیا مانگ رہے بھیا ایک لاکھ تیس ہزار مانگ رہے ادھر ویٹ بہت زیادہ ہے جا رہے ہیں یہ چیک کرے اس کا کیا مانگ رہے یہ بھی پوچھتے کتنا مانگتے بھیا ڈیڑھ لاکھ روپئے بہت جی ادھر کھڑی ہے یہ کھڑی ہے السلام علیکم ماشاء اللہ کی مانگتے پٹھے دار یہ ایک دا ایک پانچ تے نال دی دا ادھر بھی پانچ ایس دا ادھر ایک پندرہ کمی پیشی فائنل جی ایک لاکھ پانچ ایک پندرہ لو جی ادھر بھی ماشاء اللہ شاید شروع ہاں یہ بھی چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ کی مانگتے بھائی دو ڈھائی مانگتے جوڑی دا جی ڈھائی لاکھ جوڑی دا جی ادھر چیک کرو جی ماشاء اللہ یہ بھی چیک کر سکتے ہیں السلام علیکم جی کی مانگتے بھائی جوڑی دا کھیریاں نے دو لاکھ بیس ہزار جی ماشاء اللہ ادھر چیک کرو یہ بھی چیک کر لیں کیا مانگتے ہیں کہ ہم اس بچے سے پوچھیں گے اپنا اپنا ریٹ ہے السلام علیکم چھوٹے بھائی کیا مانگ رہے ہیں چھڑ دیا تو دس دے کنے دی ایک لاکھ تری ریٹ دس چل جا رہے میں نہ چار ریٹ دس چل ڈھائی لاکھ ایک لاکھ پچی جی اڑائی لاکھ دے جی چل رہے ہیں جی یہ بھی چیک کرے کٹیوں کرے لوڈر منڈی میں تیار کٹیوں کرے السلام علیکم کیا بھیا کی منگتے پے جی کٹی کا ہاں جی نال جی کا جی ہاتھ بڑی یہ ویکتی ایک لاکھ تیس ہزار کمی پیش نہیں ہوئے گی ایک لاکھ پندرہ پندرہ چیک کرو ایک لاکھ پندرہ پندرہ ہزار ماشاء اللہ کنے کا جی ایک جوڑی کنے دی جو ڈھائی دی کھیریاں نے آؤ بھی تھوڑی اچھا اچھا نہیں چاچا ویڈیو میں بنا دا پہ اچھا ڈھائی دیا ماشاء اللہ جی چیک کرو جی ادھر چیک کرو یہ بھی چیک کر کنے دی کٹے گی بھائی یہ سیل کر رہے ہیں مجھے جا رہے ہیں جوڑا کنے دا تین لاکھ دا جی لو جی ابھی چیک کرو جی کی حال ہے یہ لاہور والے نہیں جی ہاں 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 کی حال بھائی جی کی منگتے پے جی کبھی کہیں چو سکلی کا بیاسی ہزار نمبر
ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ جی ابھی چیک کرو اگے جا رہے ہیں جوڑا کنے دا لالا جوڑے دا 140 مانگ ستر ستر ہزار ریٹ یار اتنے بڑے آئی نے حکم کرو تو ساڈے نال پوچھو اچھا اچھا جوڑا کنے دا جنے دا مال ویڈیو واسطے مال کنے دا جوڑا 120 دا 60 60 دا اسی ویڈیو بس لو جگہ جا رہے ہیں ابھی چیک کرو ابھی چیک کرو چاچا کنے کنے دی کٹی جی جوڑا کنے دا چاچا ماشاء اللہ ادھر چیک کریں یہ بھی چیک کریں السلام علیکم کیسے بھیا آپ مسکراہٹ آئے کیا نام ہے مول صاحب کدھر سے ہیں مستی ملوک وہ کدھر ہے نمبر کیا ہے 308-081-13-20 ایک پٹھے کا کیا مانگ رہے ہیں ایک کٹی کا اس کا 65,000 اور اس کا اور اس کا اس کا 52 آپ دونوں ساتھ ساتھ ہی ہیں چلو اللہ آپ کی زندگی کرے بک جائیں جی اللہ کرے جی ٹھیک ہے جی چلتے ہیں یہ جوڑا کتنے کا بھیا 70 لو جی آگے چلتے ہیں ریٹ پوچھتے جا رہے ہیں ہاں کنے جوڑا کنے دا اور ادھر بھی چیک کرے چھوٹا سائز السلام علیکم کیا بھیا جوڑے کا کی مانگ رہے ہیں پکا رہے میں ویڈیو کا ریٹ لاواں یار جائز منگایا کرو تو ریٹ بڑا مانگ رہے میں لا گسا نہ کر پینٹ پینٹ ہزار لائی یار مہنگی 40-40 نہیں یار ایڈی مانگ تو نہیں کہتے پہلے لوڈن مانگا لاہور نالوں چل رہے ہیں اس سائڈ تو چیک کرے جوڑا لالا کنے دا پاویں کو لکھ دے دے پاویں 50 دے دے تھک گیا ہے میں مول تک پنجی کرنے ایک 25 جوڑے دا کیڑے علاقے تو جی جوڑا ادھر بھی یہ بھی چیک نمبر دے دے پھر جا 1-0-304 اچھا ہو گیا پیار پھر 1-0-304-57 ٹھیک ہے بھائی نے رابطہ کرا جی اور جنہیں جو کہ سی حاضر ہیں جی بھائی جی لو جی اگے چلنا جوڑا چاچا کنے دا تیرا ویڈیو بنانی ہے پھڑا نہیں نہیں میں ویڈیو بنانی ہے کنے نے رکھی ہاں بالکل بیٹھے رہے ہیں سنا یار میں آنا جانا رہنا سنا کی حال ہے شکر اللہ تو منڈیاں بیچ جی یہی کام کرنا لگ پے گڈی تو ہاں ہاں گڈی تے
ਫੌਜੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਮਾਸਟਰਾਂ ਦਾ ਲਈ ਆ ਰਹੇ 95,000 ਨੂੰ ਅੱਛਾ ਕੀ ਮੰਗਦੇ ਕੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਨੇ ਗੱਡੀਆਂ ਤਾਂ 20 ਨੇ 20 ਗੱਡੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਨਾਂ ਕੀ ਤੇ ਨੰਬਰ ਦੱਸ ਖੈਰ ਮੁਹੰਮਦ ਨੰਬਰ 0341 ਅੱਛਾ ਅੱਗੇ 74 26 69 ਅੱਛਾ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਗੱਡੀ ਦੇਣੀ 40,000 35,000 ਮੁੱਟੇ ਨਾਲ ਮੁੱਟੇ ਵਜ਼ਨ ਨਾਲ ਵਜ਼ਨ ਨੇ ਮੁੱਟੇ ਨਾਲ 35-40,000 ਮੁੱਟੇ ਨਾਲ ਕੋ ਲੈ ਤੇ 350 ਨੂੰ ਕਿਲੋ 350 ਨੂੰ ਸਿਦਾਦ ਵਾਲਾ ਰੇਟ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਸਿਦਾਦ ਮਾਲ ਚੁੱਕਦਾ ਬੜਾ ਮਹਿੰਗਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਫੁੱਲ ਆਫਰ ਦੇ ਹਾਂ ਪੈਂਤੀ ਵਜ਼ਨ ਕਿੰਨਾ جی ٹھیک سر بہت مہربانی اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں شیئر کر دیں دعا میں یاد رکھیں اپنے بھائی جی اجازت السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ